अस्सलाम वालेकुम जी। कल से अहले यूथ के अंदर यानी कि यूथिया मजहूल कौमल जाहिलिया लिल अक़ल लिल महदूद हैं, कैसे मैं झूम झूम के कहता हूँ। और अब मुझे ना बस वो मैं सोशल मीडिया पे लिख बैठा हूँ, बहुत सारे दोस्तों को उससे शिकवा है कि मैंने हरामी एडिशन क्यों लिखा है। यार मुझे तकलीफ़ बहुत है उसकी। देखिए कल पूरी कौम इस बात की दुआ कर रही थी कि वो जो 8 बच्चे हैं और एक उनका टीचर जो है वो जो फंसे हुए हैं ऊपर, ये अल्लाह ताला करे खैर खैरियत से। वो झूला होता है, उसको डोली भी कहते हैं, तो वो तार के ऊपर चल रहा होता है। 2 पहाड़ियों से के दरमियान एक राब्ता होता है। एक पहाड़ी के ऊपर जो आबादी के लोग हैं वो रोज़मर्रा रूटीन के लिए बैठ के उधर दूसरी तरफ जाते हैं। बच्चे सुबह स्कूल जाने के लिए उसमें बैठते हैं। उसके बाद मुलाजमीन जो होते हैं वो मुलाजमत में जाने के लिए उसमें बैठते हैं। ज़ाहिर है कि वो इस जगह वहाँ पे पहाड़ी इलाकों में बहुत कम होती है गाचर बनाने की, तो उनको अपनी वो पहाड़ी अच्छी लगती है, वो उस पर ऊपर घर बना लेते हैं। अब अगर उसमें सड़क से उतर के आएँ तो वो कई मील का सफ़र पड़ जाए, तो 2 पहाड़ियों के दरमियान तार लगा दी जाती है। वो 10-15 मिनट में इधर और 10-15 मिनट में उधर पहुँच जाते हैं। अब उसमें 3 तारें होती हैं, 2 तारें टूट गई, एक तार के साथ वो डोली जो थी वो लटक गई और उसमें बच्चे थे और एक उनके उस्ताद भी थे। और पूरा दिन मीडिया ने ये तमाशा दिखाया और उस तमाशे के दौरान हम जैसे लोग जो थे वो इस दुआ कर रहे थे कि अल्लाह ताला ये बच्चे जो हैं ये बच जाएं। और दूसरी तरफ जो था, एक कौम इस मुल्क के अंदर ऐसी भी पाई जाती है कि जो इस बात की दुआ कर रही थी कि अल्लाह करे कि ये जो है ये ना बचें। अब ये कहते हुए मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही है, लेकिन आप अगर उनकी बेनामी आईडीज़ को देखें और उसमें जो बकवास करते हुए पाए जा रहे हैं उसको देखें तो आपको शदीद तकलीफ़ होती है कि यार ये कैसे लोग। अब उनका क्या मकसद था कि ये मर जाए, उसके बाद हम इसको लेके आलमी सतह के ऊपर भी और लोकल सतह के ऊपर भी हुकूमत की भी एस्टेसी करें और हम ये भी कहें कि जनाब ये फ़ौज ने रेस्क्यू का काम करना था और ये इतना बजट खा जाते हैं और फ़ौज ने ये काम नहीं किया, हम ये भी कहें। और यूँ फ़ौज की आई तई फेरने का एक और मौका मिले। आतिफ खान जो है वो ये इशू उठा के फिर एंथनी ब्लिंकन को जनाब ट्वीट करता फिरे और अपनी जो उनकी कंपनी है ये उन्होंने हायर की हुई है पीआरशिप के लिए, उसके ज़रिए फिर जनाब वहाँ पे कहे कि देखें पाकिस्तान में रियासत कैसे कोलैप्स कर गई। अब सबसे बड़ी साजिश ये हुई और जिसके अंदर ट्रैप हुई मैं समझता हूँ पाकिस्तान की फ़ौज, वो मुझे बड़ी तकलीफ़ और दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है कि जब वहाँ पे मुख्तलिफ नाहिंजार लोगों ने, भाई पहले भी तो ये डोलियाँ उल्टती होंगी तो कैसे बचाया करते थे वो, उसके लिए वो ज़ाहिर है कि तार के ऊपर एक चलने वाला वो छोटा सा 2 उसके अंदर पुलियाँ लगी होती हैं और पुलियों के अंदर वो होते हैं बैरिंग्स होते हैं और उन पुलियों के नीचे जो है वो फिर एक बंदा जो है उस एक झोली सी बनी होती है, उस झोली में एक बंदा बैठ जाता है और वो अकेला बंदा भी ट्रैवल कर लेता है और उसको चलाने के लिए एक ख़ास किस्म का सिस्टम होता है। तो अगर ये जिन लोगों ने हेलीकॉप्टर आना चाहिए, फ़ौज को फौरी तौर पर हेलीकॉप्टर लेके आना चाहिए, ये थे असल साजिशी जिन्होंने इस मामले को ख़राब किया। अच्छा, फ़ौज इस वक्त बहुत डिफेंसिव पे है। वो उन्होंने देखा कि अगर हेलीकॉप्टर हमने ना भेजा और खुदा ना खास्ता इन द मीन वाइल बच्चों को कुछ हो गया तो हमारी एस्टेसी फिर जाएगी। उन्होंने फौरी तौर पे 1 नहीं 2 हेलीकॉप्टर रवाना कर दिए, तीसरा स्टैंड बाई के ऊपर रख लिया। अब एक हेलीकॉप्टर उड़ने के ऊपर इतना खर्चा आता है, ये जो 3 हेलीकॉप्टर कल एलोकेट किए गए हैं, अगर सिर्फ इन पे आने वाले खर्चे को ही सही कर लिया जाए तो इस इलाके में जितनी इस तरह की डोलियां लटक रही हैं, इन डोलियों के तार तब्दील किए जा सकते हैं, इनको बिल्कुल सिक्योर बनाया जा सकता है, इनके बैरिंग्स बदले जा सकते हैं। और मैं कोई एक आध की बात नहीं कर रहा, मैं दर्जनों की बात कर रहा हूँ। इतनी लागत आती है। एक हेलीकॉप्टर जब फिज़ा में बुलंद होता है और उसके ऊपर जो उसकी जो सिक्योरिटी के चेक्स होते हैं, उसके जो फ्यूल के खर्चे होते हैं, उसके जो सर्विसेज के चार्जेस होते हैं, वो लगा लें आप तो इतना ही की खर्चा आता है। तो इतने खर्चे के अंदर वो डोलियाँ अप टू डेट की जा सकती थी, लेकिन वो चूंकि डिफेंसिव बैठे हुए थे होकर कि नहीं कि साढ़ा ना आना लग जाए कि हमारी वजह से इन बच्चों की खुदा न खास्ता जाने चली गई, तो उन्होंने फ़ौरन हेलीकॉप्टर रवाना कर दी। अब वो हेलीकॉप्टर का ऑपरेशन नहीं था, वो उसी तरह का ऑपरेशन होना था जिस तरह का पहले उन इलाकों में होते रहे। तो
تو لہٰذا ہیلی کاپٹر قریب جاتا تھا وہ ڈولی ہلنا شروع کر دیتی تھی، بچوں کی چیخیں نکلنا شروع بند ہو جاتی تھی، وہ دور ہو جاتے تھے۔ پھر انہوں نے اب ہیلی کاپٹر نے کیا کرنا تھا، رسا پھینکنا تھا، اور انہیں کہنا تھا رسا پکڑ لو، ہم آپ کو نیچے اتار دیتے ہیں۔ اب ایک بچے نے تو پکڑ لیا، باقی پکڑا ہی نہ۔ وہ ہیلی کاپٹر وہاں پہ 4 5 6 گھنٹے دونوں باری باری سالٹیاں کرتے رہے، اور اس کے بعد وہ جو تھے اندھیرا ہو گیا تو وہ واپس چلے گئے۔ پھر وہاں پہ جو مطلب کہ ہمارے ریسکیو کے لوگ پہنچے تھے، پاک فوج کے اسپیشل سروسز کے، انہوں نے انہی بندوں کو جو یوں کیا کرتے ہیں، مطلب کہ وہ ٹریڈیشنل طریقے سے لوگوں کو ریسکیو کیا کرتے ہیں، ان کو ڈھونڈ کے لائے وہ، اور ان کے ساتھ جو ہے وہ شریک کار ہوئے، اور یوں وہ بچے خدا خدا کر کے محفوظ طریقے سے اپنے والدین کے پاس پہنچ گئے۔ لیکن اس چیز کا یا اس امر کا دکھ بہت ہوا یوتھیا مجہول القوم الجاہلیہ للعقل المحدود کو بہت تکلیف ہوئی، اور پھر انہوں نے کہا گلا اینا دے بجٹ کھا جاندے نے تو جے آ کیتا تو کی کیتا۔ اچھا اب لڑائی کس پہ چل رہی ہے؟ فوج نے تو نہیں کیا، انہوں نے صرف ایک بچے کو ریسکیو کیا ہے، باقی تو وہاں کے مقامی لوگوں نے کیا۔ اور مقامی لوگ کون نے؟ ان کے ساتھ جو لٹک کے آ رہے ہیں وہ ایس ایس جی کی وردیاں پہنی ہوئی ہیں بیچاروں نے، ٹھیک ہے، اور ظاہر ہے کہ وہ جو فوج کا کام اس طرح کے ریسکیو کے کام کرنا تو نہیں ہے نا، ان کا تو کام بیک اپ سپورٹ دینا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ کوئی ریسکیو کے کام کے لیے ٹرینڈ ہوئے ہیں، اس کے لیے تو ہم نے 1122 کی سروس رکھی ہوئی ہے جو انشاءاللہ اس علاقے میں نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، اگر ہوگی بھی تو بڑی پتھیٹک حالت میں ہوگی۔ لیکن بہرحال انہوں نے اپنا آپ بچانے کے لیے یہ ہیلی کاپٹر اڑائے تھے، ادروائز ان کی وہاں پہ کوئی ضرورت نہیں تھی۔ جس ٹریڈیشنل طریقے سے اندھیرے میں ان بچوں کو بچایا گیا ہے، صبح 8 بجے وہ ڈولی الٹی تھی تو 10 11 بجے تک 12 بجے تک یہ بچے ٹریڈیشنل طریقے سے بڑے آرام سے نکالے جا سکتے تھے، لیکن انہوں نے کیوں کیا یہ میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا، ٹھیک ہے۔ اب اس کے اوپر نا وہ لگے ہوئے ہیں کہ جناب یہ انہوں نے تو نہیں کیا، یہ تو مقامی لوگوں نے کیا ہے، اور وائس آف امریکہ بھی۔ اب وائس آف امریکہ جو ہے وہ یوتھیوں کا بیانیہ بیان کر رہا ہے۔ آپ کو یہ پتہ ہے کہ ایک پلاننگ کے تحت وائس آف امریکہ کے اندر جو تھے وہ یوتھیا مجہول القوم الجاہلیہ للعقل للمحدود جو تھے وہ بھرتی کرائے گئے تھے، اور خاص طور پہ وہ لوگ جن کی نیشنلٹی ڈوبیس ہے، یعنی وہ پاکستان میں پیدا ہوئے افغان مہاجرین کے کیمپوں میں، ٹھیک ہے، اور وہاں سے افغانستان جانے کی بجائے وہ پاکستانی پاسپورٹس کے اوپر پہنچ گئے امریکہ، اور وہاں پہ جا کے وائس آف امریکہ میں بھرتی ہو گئے۔ اب وہ وہاں پہ گئے تو پاکستان کے کھاتے میں ہوئے ہیں، اور شمار بھی پاکستان میں کھاتے میں ہوتے ہیں، لیکن پاکستان سے وہ شدید نفرت کرتے ہیں۔ اور اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ پاکستان سے نفرت کرتے ہیں تو پی ٹی آئی سے محبت کرتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ وائس آف امریکہ نے پاکستان میں اپنا کوئی آفس قائم نہیں کیا ہوا، یہاں پہ انہوں نے کورسپونڈنٹ رکھے ہوئے ہیں، جبکہ اس کے برعکس بی بی سی نے پاکستان کے اندر اپنا باقاعدہ رجسٹرڈ آفس بنایا ہوا ہے، اور ان کے رپورٹر لوکل ملازم سمجھے جاتے ہیں۔ تو بی بی سی اردو جو ہے وہ یہی کہہ رہا تھا کہ جی یہ سارا کام جو ہے یہ پاک فوج نے کیا ہے، مقامی لوگوں کو آخر میں اس میں جو ماہرین تھے اس شعبے کے ان کو لایا گیا، لیکن ایس ایس جی کے کمانڈوز جو تھے وہ قدم بقدم ساتھ تھے، اور وائس آف امریکہ جو ہے وہ دوسری بات کر رہا ہے جو کہ یوتھیوں کے بیانیہ کو سپورٹ کرتی ہے۔ ویسے بھی آج کل ساری لابنگ جو ہے وہ تو امریکہ میں ہی ہو رہی ہے نا، اور وائس آف امریکہ کوئی ایکسیپشن تو نہیں ہے نا، ان کو بھی تو لگے ہوئے ہیں نا، مطلب ضرورتیں لگی ہوئی ہیں نا ساتھ۔ تو خیر جناب یہ ہے جی، لیکن یہ کتنا غلیظ بات ہے کہ ہم اپنی سیاسی مقاصد کے لیے یا چھوٹے چھوٹے سیاسی آبجیکٹو کے لیے کسی کے مرنے کی دعا کریں۔ ہم نے تو عمران احمد خان نیازی کے مرنے کی دعا نہیں کی، ہم تو اس کی زندگی کی دعا کرتے ہیں، اور ہم چاہتے ہیں کہ وہ اپنی زندگی کے اندر اپنی ان آنکھوں سے اپنا زوال دیکھے، اور جو اس نے بویا ہے اس کا پھل چکھے بغیر اس کو موت نہ آئے۔ اور خاکسار کا وہ فکرہ آپ نے نہیں بھولنا، اس کو موت نہیں آنی جب تک اس نے اپنا سارا تھوکا چاٹنا نہیں۔ ہر وہ الزام جو عمران احمد خان نیازی نے دوسروں پہ لگایا اور جھوٹا لگایا، وہ الزام سچا ہو کے منی لانڈرنگ سے لے کے نجائز بیٹی تک، ٹھیک ہے، اور زناکاری سے لے کے اور ہم جنس پرستی تک، جو الزام عمران احمد خان نیازی کے کہنے کے اوپر اس کے چمونوں نے، اس کے نجائز بچوں نے لوگوں کے اوپر اچھالا، وہ پلٹ کے عمران احمد خان نیازی پہ ضرور آیا، ٹھیک ہے، اور اسے اپنا تھوکا چاٹنا پڑا۔
یہ جیلوں کے اندر لوگوں کو بند کر کے ان کا مذاق اڑاتا تھا، اس کا اپنا مذاق اڑا۔ یہ لوگوں میں کہ جیلوں میں اے سی بند کرتا تھا، پنکھے اترواتا تھا، اس کے اپنے اے سی اور پنکھے اترے، ٹھیک ہے نا۔ اگر وہ شخص اب بھی نہیں سمجھتا، ابلیس کہاں سمجھتا ہے؟ تو میری تو خواہش ہے، میں تو کبھی بھی نہیں کہوں گا کہ عمران احمد خان نیازی یا کوئی بھی سین آدمی کہ اس کو اللہ تعالیٰ موت دے دے، اس کو اللہ تعالیٰ موت نہ دے، اس کو زندہ رکھے، یہ زندہ رہے اور دیکھے، ٹھیک ہے۔ بہرحال جی یہ ہے اب تک کی تازہ ترین صورتحال۔ آپ کو مبارک ہو، بچوں کو ریسکیو کرنے کا آپریشن کامیاب رہا جس نے بھی کیا، اور اس حوالے سے نمبر 1۔ نمبر 2، کل ویسے بھی جو تھا وہ 2 اہم اور واقعات تھے جس میں ممتاز بھٹی صاحب کی اطلاع کے مطابق کل تقریباً 18 ہمارے جوان جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں، جو وزیرستان کے اندر حملے ہوئے ہیں پاک فوج کے مختلف کانوائز کے اوپر۔ اور تیسرا یہ ہے کہ نکیال سیکٹر کے اندر بھارت کو بھی یاد آ گیا، بھارت کا یار جو ہے عمران احمد خان نیازی، اس کا ایجنٹ جو ہے وہ مشکل میں ہے نا، اس لیے اس نے سرحدوں کے اوپر چھیڑ چھاڑ شروع کر دیا، اور باجوہ صاحب نے جو سیز فائر کیا ہوا تھا اس کی پہلی بڑی وائلیشن ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا۔ عمران احمد خان نیازی مشکل میں ہے تو بھارت کو تکلیف تو ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔